अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, सिस्टम जो है वो थकन से चूर है और हामिद मीर साहब जो है इसका तज़किरा करते हुए आपको नज़र आते हैं। उनके प्रोग्राम में बिलाल किलानी एक पटवारी है, उसको मदऊ किया हुआ है उन्होंने। और फिर इसी सिस्टम की थकन पे ही वो बात कर रहे हैं कि इमरान खान साहब के साथ जो जेल में सलूक किया जा रहा है वो तो अपनी जगह डटे हुए हैं, लेकिन इस सिस्टम की जो सांसें हैं वो फूली हुई हैं। आइए ज़रा वीडियो देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मैं सबसे पहले उमैर नियाज़ी साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। ये जो हमाद अदर साहब ने ऐलान किया है कि जो इस्लामाबाद नहीं पहुँचेगा तो वो फिर अपने ओहदे पे कायम नहीं रहेगा, तो क्या आप कल इस्लामाबाद पहुँच पाएंगे और आपको यकीन है कि हमाद अदर साहब भी पहुँच जाएंगे कल इस्लामाबाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पे जी अली अमीन साहब ने आज खुद KPK में 3 बजे इजलास किया था और KPK के एंड पे भी लोग तैयारियां कर रहे थे, मगर साथ ही साथ इस चीज़ पे कोशिश हो रही है जो बैरिस्टर गौर साहब ने एक ख़त दिया था इंटीरियर मिनिस्ट्री को कि खान साहब तक रसाई दी जाए। अभी भी मेरी एक KPK में बात हुई थी, उनके तवज्जुह से ये इन्फॉर्मेशन मिली थी कि डॉक्टर इस वक्त कडियाला जेल के बाहर पहुँचा हुआ है और कोशिश यही कर रहे हैं कि कम अज़ कम एटलीस्ट डॉक्टर तक खान साहब की रसाई दी जाए। देखिए, पाकिस्तान की एक हिस्ट्री रही है कि जेलों के अंदर वायलेंस की। अगर पॉलिटिकल फिगर्स को उठा लें, आसिफ अली जरदारी साहब का वाक़या सबके सामने है। अब इमरान खान के हवाले से जिस तरह की अजीब व गरीब किस्म की खबरें आ रही, तो कम अज़ कम डॉक्टर तक रसाई देना कोई गवर्नमेंट के लिए मुश्किल काम नहीं। और ये अना की गेम नहीं है। देखें, एक जलसा मुलतवी जब कराना था तब तो आपने आज़म सवाती को इस तरह से झटपट में एक्सेस दे दी थी कि जिसकी मिसाल पाकिस्तान में मिलती नहीं है। मगर अब ये मामला आ गया है तो आप जो है ना इसको अना का मसला बना ले कि नहीं, अगर आपको SCO कॉन्फ्रेंस इतनी ही अजीज़ है, आप कहते हैं इतनी स्ट्रेटेजिक उसकी इंपॉर्टेंस है कि रीजन में हम जो है ना शायद एशियन ब्लॉक के साथ खड़े होने जा रहे हैं, तो थोड़ा सा इसमें मुलाकात कराने में हर्ज किया। और मुलाकात में डॉक्टर ने एग्जामिन करना है, पूरी कौम की तसल्ली हो जाएगी और कोई उसमें मेरे ख्याल से कोई इस तरह का अमर माने नहीं है कि आप कहें कि पॉलिटिकली कोई नेगेटिव उसका फॉल आउट आ जाएगा, जिस चीज़ का आपको ख़तरा हो कि जी खान साहब का कोई बयान आ जाएगा जिसकी वजह से हो जाएगा, तो इस तरह की ऐसी कोई चीज़ नहीं होने लगी। और पार्टी ने भी इस चीज़ की यकीन दहानी दिलाई कि खान साहब तक अगर एक्सेस हो जाए तो वो कॉल ऑफ भी कर सकते हैं। अच्छा, जो डॉक्टर पहुँचा हुआ है अडियाला जेल के बाहर, वो PTI का डॉक्टर है या कोई सरकारी डॉक्टर है? नहीं, शौकत खानम के डॉक्टर। अच्छा, शौकत खानम के डॉक्टर हैं। अच्छा, बिलाल अज़हर किलानी साहब, ये तो बड़ी एक मेरा ख्याल है कोई इतनी मुश्किल उनकी शर्त नहीं है कि हमारा डॉक्टर है, वो डॉक्टर जो है उसकी मुलाकात करवा दे इमरान खान साहब से तो हम कॉल ऑफ कर देंगे एहतजाज। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामिद मीर साहब, बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। और देखिए हामिद मीर साहब, जहाँ तक बात है इमरान खान साहब के या इस PTI के मुतालबे की, बात ये है कि ये मैं तो कहता हूँ जी कि जो भी किसी भी कैदी का, मुजरिम का, जेल मैनुअल के मुताबिक उसकी जो भी राइट्स हैं वो उसको मिलनी चाहिए। मगर यहाँ पे हकीकत यह है कि इमरान खान साहब को तो बाकायदा उससे बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर उनको उनकी मर्ज़ी के मेन्यू मिलते रहे हैं वर्जिश की मशीनें मिलती रही हैं, उनको रोज़ाना सहाफ़ियों से गुफ्तगू, रोज़ाना जमात के साथियों से मुलाकातें रही हैं। तो मैं तो कहता हूँ कि जो भी कोई किसी कैदी के, हमारा वो वाला रवैया नहीं है जो खान साहब का था जब हमारे लीडर्स कैद में थे कि इसको गद्दा ना मिले, इसको खाना ना मिले, इसको दवाई ना मिले, रात को 12 बजे इसके सेल में घुस जाओ, बेटी को बाप के सामने गिरफ़्तार कर लो। मगर बात यहाँ पर इस चीज़ की नहीं है। बात इस चीज़ की है कि आपने इस वक्त पे SCO के वक्त पर ही क्यों आपने ये एहतजाज की कॉल और D चौक पर ही क्यों दी? ये एक बहाना है। ये आज ये बात ना होती तो उनको कोई और बात मिल जाती। और असल मकसद यही है कि आपने 3-4 दिन पहले इन्होंने तमाशा लगाया। अब इनको नज़र आ रहा है कि मलेशियन वफ्द का विज़िट हो गया, उनको नज़र आ गया कि अभी चाइनीज़ वफ्द का विज़िट हो रहा है, सऊदी वफ्द का विज़िट हुआ, SCO की कॉन्फ्रेंस हो रही है, IMF का प्रोग्राम हो गया है, मईशत जो है वो सिंगल डिजिट पे आपकी इन्फ्लेशन आ गई है, मईशत संभल रही है। और इनको ये समझ आ रही है कि अगर ये हरकतें नहीं करेंगे तो अटेंशन सीकिंग बिहेवियर किस तरह होगा। ये उसी की। अच्छा, एक मिनट, ये आपके एक साथी हैं ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, इन्होंने एक एक्स पे अपनी राय का इजहार किया, कह रहे हैं हुकूमत को PTI रहनुमाओं और उनके कायद की मुलाकात का एहतमाम कर देना चाहिए। जी देखिए मीर साहब, मैं आपसे जो बात कह रहा हूँ, मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि जो जेल मैनुअल के मुताबिक जो उनके हकूक़ हैं वो उसको मिलने चाहिए किसी भी कैदी को। मगर PTI का उसको इसके साथ नथी करना, जब वो जानते हैं कि पाकिस्तान में इतना बड़ा इवेंट हो रहा है और 15 तारीख को ही क्यों एहतजाज की कॉल और D चौक पर ही क्यों? देखिए बात यह कि चले एक दफ़ा मान भी लेते हैं कि मफरूज़े की बुनियाद पे कि आपके पास कोई जायज़ एहतजाज करने का जवाज़ है, तो 15 तारीख ही क्यों और D चौक ही क्यों? क्योंकि नीयत ही यही है कि यहाँ पे किस तरह हमने उधम मचाना है, किस तरह अटेंशन सीख करनी है, किस तरह
آج کل کے موقعوں پہ اس چیز کو بحث بنانا ہے بجائے اس کے کہ پاکستان کے جو ایک اہم ایونٹ ہے جس میں آج کے دن بھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو آج چائنیز پریمیئر ہائی لیول ڈیلیگیشن بہت عرصے بعد پاکستان آیا ہے, آج ایم او یوز سائن ہوئے ہیں, ایک اچھا وزٹ ہو رہا ہے, اگلے 2 دن ایس سی او کی کانفرنس ہے, مگر کیونکہ پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ اس سے اٹینشن ہٹ کے ان کی انا کی سیاست کی طرف توجہ جائے, انہوں نے یہ حرکت کی ہے. آج عمران خان کی ملاقات کا بہانہ نہ ہوتا تو یہ کوئی اور بہانہ بنا لیتے. کامران مرزا صاحب, ہم آئینی معاملات پہ بھی بات کریں گے, لیکن پہلے آپ ذرا اس پہ اپنی رائے کا اظہار کریں گے کہ یہ جو بیرسٹر عمیر نیازی صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارا جو شوکت خانم کے ڈاکٹرز کا ایک ڈیلیگیشن ہے وہ کھڑا ہے اڈیالہ جیل راولپنڈی کے باہر, اگر اس کی ملاقات کروا دیں عمران خان صاحب سے اور ان کو تسلی ہو جائے کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں تو ہم اپنی احتجاج کی کال واپس لے سکتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں؟ مولانا نے اس پہ کوشش کی تھی, متعلقہ حلقوں کو یہ میسج دیا تھا, انہوں نے یہ 2 دن ہو گئے اس بات کو, اور کہا تھا کہ یہ احتجاج جو ہے مؤخر ہو سکتا ہے, ڈاکٹر صاحب کی ملاقات کروا دیں اور ایک آدھ وکیل کی بھی ملاقات کروا دیں تاکہ وہ سیٹسفائی ہو جائیں, مگر وہ رسپونڈ نہیں کیا گیا. ان کو بھی احتجاج نہیں کرنا چاہیے, یہ موقع نہیں ہے. عمران خان صاحب کو کچھ نہیں ہوگا, خدا نخواستہ ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی ان کی جان خطرے میں ہو, مگر گورنمنٹ کے پارٹ پہ بھی کوئی حرکت مناسب نہیں ہے. ہم نے اپنے طور پہ جو ہم سے ہو سکا یعنی مولانا صاحب سے وہ کر کے دیکھ لیا, اور یہی میسج تھا کہ آپ ڈاکٹر صاحب کی ملاقات کروا دیجیے اور ڈاکٹر صاحب آ کے کہہ دیں کہ وہ ٹھیک ہیں بالکل, تو دین جو ہے نا یہ وڈرا کر جائیں گے, اس کال کو کال آف کر دیں گے اس کو, جو کچھ انہوں نے کرنا ہے 15 کو, مگر رسپونڈ پراپر نہیں کیا گیا. اچھا عمیر نیازی صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب کے کیا الفاظ ہیں ذرا آپ سن لیں. جو مسودات شیئر کیے گئے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی, پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی, جمعیت علماء اسلام کی طرف سے بھی, تو اس میں کافی اب ہم آہنگی تقریباً پیدا ہو چکی ہے. جو چیزیں ہم نے مسترد کی وہ واپس ہو چکی ہیں, اور جو چیزیں ہم نے مطالبہ کی تھی وہ قبول ہو جائیں گے انشاءاللہ. کل بلاول بھٹو صاحب سے ملوں گا, پھر میں میاں نواز شریف صاحب سے بھی ملوں گا, اسلام آباد جاؤں گا تو وہاں پر پی ٹی آئی کے ساتھ سے بات کروں گا, اور اس طریقے سے ایک اتفاق رائے پیدا کرنے کی ایک کوشش ہے. اچھا عمیر نیازی صاحب, مولانا صاحب تو ایک اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن جیسا کہ آپ کو کامران مرزا صاحب نے بتایا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے معاملے پر بھی انہوں نے کوشش کی لیکن ان کی بات نہیں مانی گئی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان سے ملاقات کے معاملے پہ تو حکومت نے مولانا صاحب کی بات نہیں مانی, تو یہ جو آئینی ترمیم کے مسودے پہ مولانا کی کوشش ہے تو اس پہ اتفاق رائے ہو جائے گا؟ اچھا جی, یہ دیکھیں آج بھی میٹنگ تھی, میٹنگ میں اسد کیسر صاحب نے اور گوہر صاحب نے جو پارٹیسپیٹ کیا, انہوں نے تو ٹائم ہی سیکھ کیا تھا کہ ہمیں اور ٹائم دے, مگر اس میں کچھ ان کی جو ابھی میرے تک خبر آئی کہ بات نہیں بنی تھی آپس میں, پیپلز پارٹی اور ان کی کوئی جو ہے نا بحث و مباحثہ بھی ہوا تھا. تو جو پی ٹی آئی کا جی ورژن ہے بنیادی طور پہ ہو کیا رہا ہے, دیکھیں ہم جو مولانا صاحب کے بالکل قدر کرتے ہیں کہ جس طرح سے انہوں نے اسٹیپ لیا ہے, اور اس دن جس طرح سے ایک تاریخ رات میں بڑا ہی ایک تاریخ کام ہونے جا رہا تھا, اس کو جو ہے نا انہوں نے روکا, اس کا انہیں پورا کریڈٹ جاتا ہے. مگر بنیادی طور پہ مسئلہ کیا ہے, دیکھیں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ایک بنائی جا رہی ہے کس لیے, اس وقت ظالم کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, اور یہ کوئی ایک پہلی کڑی نہیں ہے. اگر آپ قوانین کا جائزہ لینا شروع کر دیں, اگر پیسفل اسمبلی ایکٹ اسلام آباد میں آیا تو وہ کس لیے آیا, رائٹ ٹو اسمبلی کو کل کرنے کے لیے. کل پنجاب اسمبلی نے ایک ایکٹ پاس کیا ہے, پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیشن ایکٹ, وہ ایک بیسیکلی مریم نواز کی ایک اپنی ذاتی فورس بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو جب اس طرح کا ماحول ہو کہ جس میں آپ نے ڈسینٹ کو چلنے ہی نہیں دینا اور آپ نے ظالم کو پوری طرح سے پروٹیکٹ کرنا ہے, دیکھیں آج آپ نے لاہور میں دیکھ لیا, لاہور میں ایک واقعہ ہوا ہے, بڑا دل خراش واقعہ ہوا, یہ جو ہے نا ایک اسٹوڈنٹ سے متعلقہ, تو آپ نے اسٹوڈنٹس کا کیا حال کیا کہ پولیس والے گھس کے دندناتے کیمپس کے اندر انہوں نے لڑکے لڑکیوں کو مارا ہے. جی ناظرین, ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, ویڈیو میں جس طریقے سے حامد میر صاحب نے جو ہے وہ ایک سوال کیا تھا بلال کیانی پر کہ آپ نے جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ملنے کی اجازت کیوں نہیں دی, یعنی اتنا بڑا تو کوئی سوال نہیں تھا, اتنا بڑا کوئی مطالبہ بھی نہیں تھا تحریک انصاف کا, اور ایک جائز مطالبہ ہے کہ وہ اپنے لیڈر کے ساتھ ملنا چاہ رہے ہیں. اور جب ان کا لیڈر نواز شریف صاحب جب قید تھا تو یہ روزانہ یعنی قافلہ در قافلہ جو ہے وہ جا کر اس سے ملاقاتیں ہوتی تھیں, اندر ٹائلیں کبھی لگ رہی ہیں, کبھی باتھ روم میں چمکائے جا رہے ہیں, کبھی کیا کیا جا رہا ہے اندر, کبھی کیا کیا جا رہا ہے. تو آج جب یہ
عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت نہیں دے رہے، تو ناظرین کرام مجھے وہ باتیں یاد آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب ہی ان کے بارے میں کہا کرتے تھے کہ جب ان کے پاس اقتدار ہوتا ہے تو یہ پھر گردن پکڑ لیتے ہیں، اور جب اقتدار نہیں ہوتا تو پھر یہ پاؤں پکڑنے میں بھی دیر نہیں لگاتے۔ تو ناظرین کرام فی الحال ان کے پاس اقتدار ہے، اور فارم 47 والا اقتدار جو ان کے پاس آیا ہوا ہے، دیکھتے ہیں یہ کب تک اس کے بل بوتے پہ جو ہے وہ ان کی گردن میں سریہ رہتا ہے، لوگوں پہ یہ ظلم و ستم کرتے ہیں۔ وہ کراچی میں آپ نے دیکھا وہ خاتون کو کس طریقے سے انہوں نے بے ایمانہ تشدد کا نشانہ بنایا، اور جس کی گونج جو ہے وہ پورے انٹرنیشنل میڈیا میں بھی نظر آئی۔ ان کے گزشتہ جتنے بھی آپ نے جو سلوک دیکھے ہیں عوام کے ساتھ، تو ان سے تو لگتا یہی ہے کہ یہ ان کا آخری جو ہے وہ حربہ ہے، اور اس سسٹم کو جو ہے وہ ایک گڑھے میں جو دفن کر کے انشاءاللہ عوام آئے گی۔ تو ہم اور آپ انتظار کرتے ہیں کہ یہ سسٹم کس وقت جو ہے وہ اپنی قبر کے اندر داخل ہوگا، اور اس قبر کے اندر سے ایک نئی صبح جو ہے وہ طلوع ہوگی۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موقع پہ، کسی اور موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔